बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 21 अक्टूबर है, पीर का दिन है। कराची ली मार्केट, ज़ैनब मार्केट में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसकी 2 वीडियोज़ मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। तफ़सील आपको उसकी बता चुका हूँ। ये बहुत ही खौफनाक वारदात थी, जिसमें 7वीं मंजिल पर मौजूद एक अपार्टमेंट से 4 ख़वातीन की जो है वो गला कटी लाशें मिली थी। एक 3 माह का बच्चा भी बेड के नीचे से मिला था। और इस वाक़ये के इल्ज़ाम में उसी घर का एक फ़र्द, जो कि उनका बेटा था बिलाल, उसको गिरफ्तार किया गया। आज की ये जो वीडियो है, आज बिलाल को अदालत में पेश किया गया। अदालत में 2 काम हुए। एक तो अदालत में पेश किया गया, तो बिलाल से जज साहब ने जो पूछा वो तफ़सीलात, अदालत की कार्रवाई क्या थी। और इसके अलावा दूसरा इसका जो पहलू है वो ये है कि जो पुलिस ने अब तक तफ्तीश की है, उसमें बिलाल ने इस सारी वजूहात को क्या कुछ मिल मिला के पुलिस को मिला है। आज की इस वीडियो में अब तक की जो डेवलपमेंट्स है इस केस के ऊपर कोशिश करूंगा वो आपके साथ जो है वो इस वीडियो में शेयर करूं। सबसे पहले आपको पता है, मैं जैसे पहले बता चुका हूं, मुलजिम गिरफ्तार था, इनिशियल तफ्तीश हो चुकी थी, छुट्टियां थी, इस वजह से अदालत में पेश नहीं किया गया। आज बिलाल को जो है अदालत में पेश किया गया। जब अदालत में पेश किया गया तो पुलिस ने जो है आज इसको जुडिशियल मजिस्ट्रेट जनूबी की अदालत में जो है वो पेश किया था। और पुलिस ने जज साहब को बताया कि ये वो मुलजिम है जिसके जिसके ऊपर हमें शक है, हमने इसको गिरफ्तार किया था। और गिरफ्तार करने के बाद इसने अपने एतराफ़ किया है कि जी इसने अपने जो घर वाले थे, जिसमें इसकी माँ, भाभी, भांजी, वो सारे थे, उनको जो है इसने खुद कत्ल किया है। और उसके बाद इसका जो है इन्होंने कहा, पुलिस वालों ने, कि जज साहब से कि जी आप इसका हमें 14 दिन का जो है वो रिमांड दे दें, जिस्मानी रिमांड। हमने इससे मजीद जो है कुछ चीज़ें तफ्तीश करनी है, जिसके ऊपर अदालत ने आइंदा समात के ऊपर तफ्तीशी अफसर से रिपोर्ट जो है तलब कर ली। और इसका जो है 5 रोज़ का जो है वो जिस्मानी रिमांड मांग लिया। लेकिन समात के दौरान क्या हुआ? समात के दौरान ये हुआ कि जज साहब ने इस मुलजिम से पूछा कि यार क्या वजह थी कि तुमने अपने घर वालों को इस बेदर्दी से कत्ल किया है? तो मुलज़िम जो है उसने कहा कि ये तमाम लोग मुझे तंग करते थे, जिसकी वजह से मैंने कत्ल का मंसूबा बनाया। तो जज साहब ने उनसे कहा कि अगर इतना ही तंग करते थे तो तुम घर छोड़ के चले जाते, कत्ल करना तो इसका कोई हल नहीं है। ऐसा अमल करने की तुम्हें क्या ज़रूरत थी? जिसके ऊपर जो है मुलज़िम बिलाल जो है उसने कहा कि मैं वीडियोज़ बनाने की वजह से सिर्फ़ बहन को कत्ल करना चाहता था। इसके कहने का ये मकसद था, मेरी बहन जो है वो टिकटॉक पे और सोशल मीडिया पे वीडियोज़ बनाती थी, वीडियोज़ बना के डालती थी, मुझे अच्छा नहीं लगता था। और उसके बाद जो है मैं इस वजह से उसको कत्ल करना चाहता था। लेकिन तफ्तीश में जो कहानी सामने आई है वो कुछ और है। तो बहरहाल मैं अदालती कार्रवाई पहले आपको बता दूँ। तो फिर इसके बाद अदालत ने इसे कहा कि फिर तुमने और लोगों को क्यों मारा है? चलो बहन को तो तुम कह रहे हो कि वीडियोज़ बनाती थी, मैंने उनको मार दिया। तो ये कहता है कि जी मैंने उन लोगों को इसलिए मारा है ताकि पीछे कोई सबूत ना बचे। ये लोगों को पता चल गया था मैंने मारा है, तो अगर मैं वो सिर्फ बहन को मारता तो बाकी बता देते और सबूत देते। और उसके बाद जो है मुलज़िम बिलाल के हवाले से पुलिस ने बताया कि जी ये अपने कत्ल की वारदात का एतराफ़ कर चुका है। और ये सारे मामलात जो है आज की उसमें सामने आए। अच्छा, अब सीन क्या है, जो अपना तफ्तीशी अफसर है इस मुकदमे का, उसने अदालत में जो गुफ्तगू की है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। फिर जो कत्ल की वजूहात सामने आई हैं वो भी ज़रा आपके सामने रखता हूँ। तफ्तीशी अफसर कहता है कि मुलज़िम बिलाल ने अपना इतराफ़ी बयान कलमबंद करवा लिया, जिसमें वो जुर्म का इकरार कर रहा है। तफ्तीशी अफसर सईद साहब बताते हैं कि मुलज़िम ने ही चारों कत्ल किए हैं और कत्ल में इस्तेमाल होने वाला छुरा और ग्लव्स जो है वो हमने रिकवर कर लिए हैं। तफ्तीश अभी इब्तदाई मराहिल में है, इसलिए अभी कुछ कहना कबल अज़ वक्त है। मज़ीद तफ्तीश में ये बात सामने आएगी कि बिलाल के साथ कोई और भी इस वक़ूआ में मुलव्विस है या नहीं है। अच्छा, तफ्तीशी अफसर मोहम्मद सईद साहब ये बताते हैं कि जी पड़ोसियों ने भी इस बात की तस्दीक की है कि बिलाल के अहले खाना ख़वातीन जो हैं वो वीडियोज़ बनाया करती थी। इब्तदाई तौर पर यह बात सामने आई है कि वीडियोज़ बनाने की वजह से कत्ल किया गया है। और ये सारा मामला जो है तफ्तीशी अफसर साहब ने जो गुफ्तगू की वो मैंने आपके सामने रख दी। पुलिस ने मुलज़िम की निशानदेही पर आला कत्ल, खून आलूद कपड़े, नेटी जेटी पुल के नीचे समंदर से बरामद कर लिए हैं। और पुलिस पूरी उम्मीद है कि ठोस शवाहिद की रोशनी में मुलजिम को करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। और इस वाक़े की हर उससे जो है तफ्तीश जारी है। चाकू के हवाले से मुलजिम ने यह बताया कि चाकू इसने कुछ दिन पहले जो है नेपियर से जो है वो खरीदा था और उसके बाद इसकी धार भी बाकायदा तौर पे दोबारा लगवाई थी ताकि तेज़ हो जाए। अब मैं आता हूँ, आपको बताता हूँ कि इसने ये मंसूबा कैसे बनाया, जो पुलिस तफ्तीश में चीज़ें सामने आई हैं। और साथ में वजूहात जो हैं, पहले मैं आपको वजूहात बता देता हूँ। वजूहात ये हैं कि कराची सिटी पुलिस के एसएसपी आरिफ अजीज साहब जो हैं, वो ये बताते हैं कि सारे वक़ूए की तफ्तीश जो है वो हमने जदीद साइंसी खतूत के ऊपर की और छोटे बड़े तमाम शवाहिद का जायज़ा लिया और इसी को ही हमने मुलव्वस पाया और इसकी कई वजूहात हैं। आरिफ अजीज ये बताते हैं
کہ ابتدائی تفتیش سے علم ہوا ہے کہ اس واقعے کی وجہ ملزم کی دوسری شادی کی خواہش اور جائیداد کی جو ہے وہ تھی کہ جی جائیداد حاصل کرنا چاہتا تھا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ملزم دوسری شادی کرنا چاہتا تھا، جبکہ اس کے خاندان کے لوگ جو ہے اس کی راہ میں رکاوٹ تھے، جس پر اس نے اپنے خاندان کے لوگوں کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ پولیس یہ بتاتی ہے کہ ملزم طلاق یافتہ تھا، یہ ایک بیوی کو آلریڈی طلاق دے چکا تھا، مطلب رنڈوا تھا، اور سمجھتا تھا کہ اس کی پہلی شادی کے طلاق پر ختم ہونے کی وجہ اس کے گھر والے، سوتیلی والدہ، بہنیں اور بھابھی ہے۔ مطلب اس کی بیوی کے ساتھ شاید وہ بات چیت وہ کرتے ہوں گے، زیادہ جو بھی معاملہ تھا۔ پولیس کے مطابق اس اقدام کی ایک اور بڑی وجہ جائیداد بھی تھی۔ حکام کا کہنا ہے کہ تفتیش کے دوران علم ہوا ہے کہ ملزم اپنے والد کے ساتھ رہائش پذیر نہیں تھا، الگ رہ رہا تھا، یہ جیسے آگے میں چل کے آپ کو بتاتا ہوں جب اس نے منصوبہ بنایا تو اس نے کیا کچھ کیا، اور اکثر یہ مطالبہ کیا کرتا تھا کہ والد کا گھر اس کے نام کر دیا جائے، مگر اس کا یہ مطالبہ تسلیم نہیں کیا گیا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم جس لڑکی سے دوسری شادی کرنا چاہتا ہے اس کے خاندان والوں نے یہ شرط رکھی تھی کہ اگر اس کے پاس اپنا گھر ہوگا تو وہ رشتہ دیں گے، مطلب یہ گھر بھی حاصل کرنا چاہتا تھا اور راستے سے۔ پولیس کے مطابق ملزم بلال کا خیال تھا کہ وہ گھر والوں کو راستے سے ہٹا کر مکان کا مالک بن جائے گا، جس کے بعد اس کی دوسری شادی کی راہ میں تمام رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی، اور یہ ساری گفتگو جو ہے اور یہ ساری تفتیش جو ہے اس معاملے پہ سامنے آئی۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس نے پلان کیسے بنایا، وہ بھی بڑا خوفناک معاملہ ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جی۔ پلان اس نے یہ بنایا، اس نے نیپیر سے لیا چاقو شاقو، اور اس کو یہ اس کا والد یہ بتاتا ہے، پولیس تفتیش میں بھی چیز سامنے آئی ہے کہ یہ ویسے والد کے گھر ڈیلی نہیں آتا تھا، یہ الگ رہ رہا تھا اور کبھی کبھار والد کے گھر چکر لگاتا تھا، لیکن جس دن سے اس نے چاقو خریدا تھا یہ اس دن سے کوشش یہ کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے اس کو موقع ملے اور یہ اسی دن اس کا کام تمام کرے۔ یہ چاقو لے کر وہاں آتا تھا اور ڈیلی آتا تھا، اور جس دن یہ وقوع کیا اس دن کھانا بھی اس نے وہیں باپ کے گھر ہی کھایا ہے۔ اب اس نے پلان کیسے ایگزیکیوٹ کیا، اس کی ایک بہن تھی جو شادی شدہ ہے، اور وہ ان کے گھر آئی ہوئی تھی، والد کے گھر، یہ لوگ سارے وہاں اکٹھے تھے، والد اور ان لوگوں نے سب نے مل کے کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد اس بہن نے اسے کہا، بلال کو ہی، ملزم کو، کہ تم مجھے جو ہے وہ میرے گھر چھوڑ آؤ۔ تو اس نے کہا نہیں میں آج نہیں جا سکوں گا، تم اس طرح کرو، والد صاحب سے کہو کہ وہ تمہیں گھر چھوڑے۔ اچھا اب اس کے والد جو ہے وہ چلے گئے، میں نے اس کی گفتگو سنا دی، دوبارہ ریپیٹ نہیں کرتا، تو ان کو کافی ٹائم لگ گیا، اور رات کو 2 بجے کے آس پاس آئے۔ اس نے دوسری پلاننگ کیا کی تھی، اس کا ایک اور بھائی بھی ہے جس کی وائف اس نے ماری ہے۔ اس نے یہ کیا کہ اس بھائی کو اس نے اپنی ایک گاڑی جو اس کے پاس تھی اس کو اس نے کہیں دوسری جگہ کھڑا کر دیا، اور بھائی کو اس نے بھیجا ادھر کہ یار میری گاڑی جو ہے اس کی ایکسل ٹوٹ گئی ہے، اور تم جاؤ، تم وہاں جا کے وہ گاڑی اٹھا لاؤ۔ اس نے وہ وہاں کھڑی کی تھی، اور اس کو پتا تھا کہ میرا بھائی جائے گا، گاڑی خراب ہے، اس کو تھوڑا سا ٹائم لگے گا، جب یہ میرا والد اور میرا بھائی جب تک واپس آئیں گے تب تک میں اپنا کام تمام کر چکا ہوں گا۔ اس نے پھر یہی کیا، ان دونوں کو بھیج دیا، والد اور ان سب لوگوں کو، اور پھر اس کے بعد جو ہے اس نے باری باری سب کو، خدا نخواستہ اللہ معاف کرے، کیا وہ مطلب مناظر ہوں گے، خواتین تھی بیچاری ساری گھر میں، والدہ کو مارا، بہن کو مارا پہلے، پھر والدہ کو مارا، بھابھی جو ہے جس کی چھوٹی 3 مہینے کی بچی بھی تھی، وہ جو ہے عائشہ نام تھا اس بھابھی کا، وہ بیچاری جو ہے پولیس یہ بتاتی ہے کہ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جب اس کی بھابھی نے دروازہ بند کیا ہوگا اندر سے، اور اس کو یہ ہوگا کہ یہ سب کو مار رہا ہے تو مجھے بھی مارے گا، تو وہ بیچاری پہلے تو کمرے بھی ادھر ادھر دوڑتی رہی، پھر اس کے بعد اس کو کچھ سمجھ نہ آئی، تو اس کو جب یہ یقین ہو گیا کہ یہ مجھے بھی مار دے گا، تو اس نے وہ جو 3 ماہ کی اس کی بچی تھی اس کو بیڈ کے نیچے پھینک دیا، اور اللہ تعالیٰ کی کرنی تھی، ظاہر ہے وہ بچی بچنا تھا، اس کی زندگی تھی، وہ بچی زندہ تھی، اور وہ بیڈ کے نیچے سے ہی ملی ہے۔ اچھا اس کے بعد اس کی جو چھوٹی بہن تھی وہ بیچاری بھاگتی ہوئی، کوئی 12-13 سال کی بچی ہے وہ جو ہے اپنی جان بچا کے وہ کہیں نکلی باہر، گھر سے کمروں سے باہر ہی نکلی وہ، تو جب باہر نکلی تو پھر اس نے اس کو پیچھے سے دبوچا، اور جہاں پہ وہ موجود تھی اس نے اس کو بھی جو ہے وہاں پہ چاقو چھری ماری، اور چھریاں مارنے کے بعد اس نے اس کا گلا کاٹا، اور جو ہے اس شیطان نے جو ہے پھر اس کے بعد کپڑے جو ہے اور جو چاقو وغیرہ اور یہ چیزیں تھی وہ شاپر اوپر میں بند کر کے اس کے بعد اس نے وہاں سے یہ نکل گیا۔ پولیس نے جو ہے سی سی ٹی وی فوٹیج وغیرہ نکالے، اور سی سی ٹی وی فوٹیج میں یہ واضح نظر آ رہا ہے کہ گھر سے یہی نکل رہا ہے، تو اس وجہ سے پولیس جو ہے اب کنفرم ہو گئی ہے، اس کا بیان انہوں نے مزید ریمانڈ لے لیا ہے، پولیس چلان تیار کر رہی ہے، اور پولیس یہ کہتی ہے کہ ہماری کوشش ہوگی کہ اس درندے کو جو ہے وہ سخت سے سخت سزا دلوا سکیں۔ یہ ساری تفصیل تھی جو آج تک اس سارے کیس کی سامنے آئی ہے۔ میری کوشش ہے، یہ بہت خوفناک واقعہ تھا، پورا کراچی اس پہ جو ہے آپ کو پتہ ہے اس طرح کے واقعات جو ہوتے ہیں اس کے اوپر پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیل جاتا ہے کہ کس طرح ایک درندگی کی گئی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں جی، اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ اگلی ویڈیو میں ضرور انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔
لیکن بشرط زندگی۔ اجازت دیں جی، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔